اسلام جناب راجہ محمد افضل خان آدھی علیہ السلام قرآن ماشاءاللہ چیئرمین راجہ حبیب اللہ صاحب اللہ دیا مال ایک ہزار روپے اس لفظ آئے آج چیئرمین صاحب آئے زندہ باد زندہ باد ویل کیا بات ہے فور پوائنٹ اندیا شکریہ راجہ مشتاق احمد صاحب علیہ السلام بروسیاں بہت مہربانی چودھری اویس سمیر صاحب کی شاندار کامیابی ایک ہزار روپے اس لفظ آئے چودھری محمد اردان صاحب نمبر دار صاحب پنام چند سواری چودھری اویس سمیر صاحب انہوں نے کامیابی ایک ہزار روپے اس لفظ آئے جی انجینئر صاحب بسم اللہ انجینئر راجہ حسین حبیب اللہ صاحب ہری ضلع گجرات گھوڑا کنگ آف ہری ہاں جی آباد کیا بات ہے چار نمبر